وسلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين يا رب العالمين. سامعین ذی القار، یہ پہلی نشست تھی جس میں آخر میں حضرت پیر ارشد محمود صاحب اسلمی بڑے ہی اپنے پیارے انداز میں درود شریف پڑھا رہے تھے. اب دوسری نشست کا باقاعدہ افتتاح اور اس نشست کی ابتدا کی جائے گی کلام حکیم، قرآن حکیم اور اللہ کی مقدس ترین کتاب کی. اس سے پہلے کہ میں تلاوت کے لیے دعوت دوں، تمام حضرات سے میں بڑی ہی عاجزانہ گزارش کروں گا کہ تمام حضرات تھوڑا تھوڑا آگے منہ ہو جائیں پچھلے، تاکہ لوگ کافی آ رہے ہیں اور کچھ جگہ مل جائے. تمام حضرات جزاک اللہ، جلدی جلدی آگے آ جائیں تاکہ پروگرام شروع کیا جائے. جزاک اللہ، تمام حضرات تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لائیں، جتنے آج آگے آئیں گے ان شاء اللہ اتنا ہی آپ محفل سے نور زیادہ لوٹ کے لے جائیں گے. آگے تشریف لائیں، جزاک اللہ جزاک اللہ، تاکہ پیچھے جگہ بچ جائے. آنے والے جو مسلمان ہیں وہ بھی اسی لیے آ جائیں کہ یہاں اس روحانی محفل سے کچھ نہ کچھ لے کے جائیں گے. حضرات محترم، آنکل رہا تھا کہ اب اس مقدس ترین کتاب کی تلاوت کی باری ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں کلام حکیم کی تلاوت آپ کو سناؤں، میں کچھ ہی جملوں میں اس اللہ کے کلام کی عظمت بتانا چاہوں گا. جب وہ سننے کے بعد ہم تلاوت کلام حکیم سنیں گے، انشاءاللہ العزیز ہمارے سننے کی لذت میں اضافہ ہوگا. قرآن ہے کیا؟ حضرات گرامی، قرآن نورانیت کی صداؤں کا نام ہے، قرآن رب کی عطاؤں کا نام ہے، قرآن ایمان کی صفاؤں کا نام ہے، قرآن پیارے مصطفیٰ کی شان کا نام ہے، قرآن رب تعالیٰ کے اعلان کا نام ہے، قرآن ہمارا دین ہے، قرآن ہمارا کرم ہے، قرآن اللہ کا کرم ہے، قرآن کتابوں کا سردار ہے، قرآن نور الانوار ہے، قرآن خزاں میں بھی بہار ہے، قرآن ہمارا ایمان ہے، قرآن کتابوں کا سلطان ہے، قرآن بخشش کا سامان ہے، قرآن ادب مصطفیٰ کی پہچان ہے، قرآن حقیقت میں مصطفیٰ کی زبان ہے، قرآن رفعت مصطفیٰ کا دیوان ہے، قرآن اسلام کی برہان ہے، قرآن رب کی عطا ہے، قرآن گنج صفا ہے، قرآن وجہ رحمت ہے، قرآن وجہ جنت ہے، قرآن وجہ سعادت و عزت ہے، قرآن جہاں میں پھول ہے، قرآن حقیقت میں گفتگو رسول ہے، قرآن رب تعالیٰ کی عطاؤں کا نام ہے، کیوں نہ میں کہوں قرآن محمد عربی کی اداؤں کا نام ہے. تو حضرات محترم، اسی عظیم کلام پاک کی تلاوت میں جو آپ نے ابھی جس کے کچھ اوصاف سنے، آپ کے اسی ذوق و شوق میں اس ذوق کو اور بڑھانے کے لیے میں قرآن حکیم کی تلاوت کی دعوت دوں گا مسجد حاضر کے خطیب حضرت علامہ برادرم قاری محمد نور ہاشم صاحب چشتی کو. آپ آئیں اور ایک اعجاز بھرے قرآن حکیم کی تلاوت کر کے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں.